अस्सलाम वालेकुम गाइस एंड वेलकम टू माय चैनल। आप देख रहे हैं लिशारीज रिव्यू। गाइस मैं हाज़िर हूँ आपकी खिदमत में उर्तुगुल के जो है थर्ड सीज़न के इस हफ्ते के जो अक़सात हैं उनका रिव्यू लेकर। सबसे पहले मैं आपसे कहूँगा प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ये जो बेल आइकन का बटन है इसको भी प्रेस कर दीजिए ताकि मैं जैसे ही वीडियोस जो है वो पोस्ट करूँ आपको उनका नोटिफिकेशन मिल जाए। मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और अगर जो है आप मेरे वीडियो को देख रहे हैं, पसंद कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरे अपने दोस्तों से भी इसको शेयर कीजिए और कहिए कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि ये जो शानदार शो जो है इसका रिव्यू जो है वो आप मिस ना करो। मैं शानदार जो है वो पूरी तसल्ली से कह सकता हूँ इस शो को, क्योंकि ये इस हफ्ते की एक साथ तो बिल्कुल बम्बास्टिक किस्म की शानदार थी। इतना ज़्यादा थ्रिल, सस्पेंस, एक्शन जो है वो मेरा ख़्याल है अभी तक इस शो में पहले नहीं आया, या फिर ये है कि मुझे ये एक साथ जो है बहुत ही शानदार जो है वो लगी। इसमें हमने देखा कि सुल्तान को जो है वो सादुद्दीन ने जहर दे दिया। सादुद्दीन अपनी अंगूठी में जो है जहर लेके आता है और दूसरी अंगूठी में उसने उसका तरियाक रखा होता है, वो जहर जो है फेंकता है और उसके बाद ज़ाहिर है कि सुल्तान की तबीयत जो है वो ख़राब हो जाती है और इल्ज़ाम लगा दिया जाता है उर्तुगुल पे और उर्तुगुल को ज़िंदा में डाल दिया जाता है, कैद में डाल दिया जाता है। और उसके बाद सादुद्दीन जो है अंदर जाता है कि मैं अपनी दूसरी अंगूठी से जो है वो तरियाक निकाल के दूंगा सुल्तान को, सुल्तान बच जाएगा और मैं कहूँगा कि मेरी वजह से सुल्तान बचा और उर्तुगल जो है वो जलील होगा, क्योंकि सुल्तान जो है वो बहुत ज़्यादा मुतासर है उर्तुगल से और उसको सरदार आला जो है वो बना रहा है। लेकिन होता जो है कि जैसे ही ये पानी पिलाने के जिसमें तरियाक था पानी पिलाने वाला होता है सादुद्दीन, वो पानी गिर जाता है और सादुद्दीन के हाथों के तोते उड़ जाते हैं। लेकिन वो खबीस ये सोचता है कोई गल नहीं, सुल्तान मरदा ते मरे, मैं दे पे बाज कब्जा कर लांगा। लेकिन जैसे ये ख़बर जो है वो पहुंचती है काई कबीले में, सब लोग जो है वहाँ पर जो है वो आ जाते हैं और कहते हैं कि हमने जो है वो सुल्तान से उर्तुगुल साहब से जो है मिलना है और सुल्तान का इलाज करना चाहते हैं आर्थिक वगैरह, लेकिन जो है वो कोई भी उनको अंदर आने नहीं देता। और फिर उसके बाद आते हैं इब्न अरबी। हाँ जी, इब्न अरबी जब आते हैं तो सुल्तान का अजीज़ जो है वो सुल्तान का एक नहायत ही करीबी दोस्त, वो जिसका नाम अजीज़ है, वो इब्न अरबी को अंदर जाने की इजाज़त देता है और इब्न अरबी जो है अल्लाह के हुक्म से जो है वो उनका इलाज करते हैं और सुल्तान जो है वो ठीक हो जाता है। और उसके बाद खूब दुर्गत जो है जलालत मिलती है सादुद्दीन को और उसके बाद जो उर्तुगल ने पहले सोचा हुआ था कि उधर से विजुलस जो है वो हमला करने आ रहा है हनली बाज़ार पे, क्योंकि उसे पता चल गया है अंदर सुल्तान है और सुल्तान को मारना चाहता है। वहाँ पर उर्तुगल जो है वो मंसूबा बनाता है कि किसी और को, और कोई और कौन होता है, दुमरुल को जो है वो बनाया जाता है सुल्तान और उसको जो है वो भेज दिया जाता है। वो विजुलस ये सोचता है कि वो सुल्तान गया और सुल्तान को किसी और जगह पर जो है वो मुंतकिल कर दिया जाता है बाज़ार के अंदर। दुमरुल जो है वो नहायत ही हैंडसम लग रहा था, यकीन कीजिए बहुत ही वो जच रहा था उसको, जो सुल्तान का गेटअप है और वो पगड़ी है बहुत ज़्यादा जो है वो अच्छा लग रहा था। वो वहाँ पर जाता है, विजुलस ये समझता है कि वो सुल्तान है और अपनी तरफ से वो उस पर हमला करता है और इन लोगों ने उर्तुगल वगैरह ने अपना कुछ और साथी जो हैं वो उन्होंने छुपाए हुए होते हैं ताकि जैसे विजुलस हमला करे वो उनको पीछे से हमला करें। और होता भी यही है, विजुलस जो है वो हमला करता है और दुमरुल को जब देखता है तो वो मतलब कि उसके तोते उड़ जाते हैं, ये सुल्तान तो है ही नहीं। और फिर वहाँ पे बहुत ही शानदार किस्म का एक्शन सीन होता है, बहुत ही ज़बरदस्त तलवारबाजी देखने को मिलती है। यकीन कीजिए इस सीज़न की ये जो तलवारबाजी है ये हमेशा याद रहेगी। उसके बाद जो है लेकिन वो गद्दार सादुद्दीन जो है उसने एक और चाल चली हुई है, उसने अपने तीर अंदाज जो हैं वो रखे हुए हैं जो कि विजुलस को बचाना चाहते हैं, उर्तुगल को मारना चाहते हैं। लेकिन होता ये है कि वो जब मारने की ये कोशिश करते हैं तो अल्लाह की मदद से जो है उन तीर अंदाज़ों को भी जो है वो बमसी वगैरह जो है वो पकड़ लेते हैं और विजुलस जो है और उसके उर्तुगल के दरमियान नहायत ही शानदार तलवारबाजी होती है और आखिरकार विजुलस जो है वो हाँ जी जहन्नुम रसीद जो है वो हो जाता है खबीस इंसान। उससे पहले हम बहुत ही शानदार सीन देखते हैं कि हाइमा खातून जो है वो जब उर्तुगल के अंदर बंद किया हुआ था वो आती है असलहान के साथ और वो शेरनी बन के आती है। यकीन कीजिए ऐसी शेरनी का बेटा ही शेर होता है जैसे कि उर्तुगल है। कहा ये जाता है हमेशा जो है कि एक अच्छी औरत जो है वो अच्छी नस्लें जो है पैदा करती है और एक बुरा मर्द जो है वो एक ख़ानदान तबाह करता है। लेकिन एक गंदी औरत और एक बुरी औरत जो है वो
پوری کی پوری نسلیں جو ہیں تباہ کر دیتی ہیں۔ یقین کیجیے اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی گندی اور بری عورتوں سے جو بچائے جو کہ نسلیں اور خاندان جو ہیں وہ تباہ کرتی ہیں۔ تو بات کرتے ہیں کہ شیرنی جیسی یہ جو ماں آتی ہے اور وہ جو کہتی ہے کہ اگر ہم کو نہیں اندر جانے دیا تو ہم لوگ جو ہیں وہ سر دڑ کی بازی لگا دیں گے۔ انفیکٹ وہ اندر جاتی ہیں، پھر سلطان سے ملتی ہیں اور سلطان بھی بہت متاثر ہوتا ہے حائمہ خاتون سے۔ ادھر جب ویزولس کو جو مار دیا جاتا ہے تو ایکیٹرینا یعنی کہ چول پان جو کہ اب دوبارہ کرسچن بن چکی ہیں، وہ اب قلعے میں جو ہیں وہ اپنی ساکھ جو ہے بنا رہی ہیں اور اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا چیز سمجھ رہی ہیں، اور وہ بڑی خوش ہوتی ہیں ویزولس کو جو ہے وہ دیکھ کر کہ یہ مر گیا اور اب اگلی باری بقول اس کے جو ہے وہ ارطغرل کی ہے۔ ادھر جو ہے وہ قبیلے میں جو ہے ارطغرل واپس جاتا ہے، اور یقین کیجئے ہمت دیتے ہیں داد دیتے ہیں حلیمہ کی کہ جو اس نے ارطغرل بیچارے نے اپنے بیٹے کو نہیں ابھی تک دیکھا تھا، نہ ہی بھی وہ بیوی سے ملتا ہے، اور حلیمہ جو ہے وہ ایک بھی شکوہ ایک بھی گلہ نہیں کرتی اپنے اس سے ارطغرل سے، اور وہ خوش ہوتی ہے کہ میرا شوہر جو ہے وہ واپس آ گیا۔ اور ارطغرل کی بھی ہمت ہے کہ بیوی کو اس حالت میں چھوڑ کے گیا تھا اور اس کا بچہ پیدا ہو رہا تھا، اپنے بچے کو بھی نہیں دیکھا، اور اپنے فرض کی خاطر وہ کیسے جو ہے وہ لڑ رہا تھا۔ ہمارے جو ہیں وہ بہت سارے ابھی کرونا جیسے پھیل رہا ہے تو فرنٹ لائن ورکر جو ہیں جیسے ڈاکٹر ہیں یا ویکسینیشن دینے والے ہیں، یہ سب بھی یقین کیجیے یہ لوگ بھی مجاہد ہیں۔ یہ اپنے بیویوں کو، بچوں کو، گھر والوں کو، سب کو چھوڑ کے جب ہم لوگ کرونا سے بچنے کے لیے گھروں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، چھپے ہوئے ہیں تاکہ ہمیں لگ نہ لگ جائے، وہ کرونا کے مریضوں کا علاج کر رہے ہیں، اور یہ ہی اصل مجاہد اور اصل لوگ ہیں، اور ان کو یقین کیجیے سلوٹ کرنا چاہیے۔ اسی طرح ارطغرل جب وہ واپس آتا ہے تو قبیلے میں جو ہے وہ بہت زیادہ خوشی جو ہے وہ ہوتی ہے، اور ادھر دوحان کا جو ہے وہ بیٹا پیدا ہوا ہے جس کو جو ہے وہ دوحان ہی نام دیا جاتا ہے۔ ارطغرل اس کے کان میں اذان دیتا ہے اور اس کو جو ہے دوحان کا نام جو ہے وہ دیا جاتا ہے، اور پھر ارطغرل جو ہے وہ کہتا ہے ترگت سے کہ تمہاری بھی شادی ہونی چاہیے اور اب تمہاری بھی نسل جو ہے آگے بڑھنی چاہیے۔ اور یقین کیجیے مجھے لگ رہا ہے، میرا خیال ہے کہ ترگت کی شادی جو ہے وہ ہوگی اصلحان خاتون سے، کیونکہ اس نے برملا اظہار کر دیا، ایون کہ سلطان کے سامنے بھی کہہ دیا کہ میں سعادتین سے شادی نہیں کرنے والی ہوں اور میں اپنے قبیلے میں اور یہاں رہنا پسند کروں گی۔ اور سعادتین کو وہ ٹھوک کے جواب دیں دی بیبا ساڈے لو انکاری، اور سعادتین جو ہے وہ آگ لگی۔ اصل میں سعادتین کو یہ آگ لگی ہوئی ہے، وہ ایک ایسا انسان ہے جو حسد میں مبتلا ہے۔ سیانے کہتے ہیں وہ گڈیاں دے پیچھے لکھا ہوتا ہے محنت کر حسد نہ کر، اور یقین کیجیے جو لوگ محنت نہیں کرتے اور صرف حسد کرتے ہیں وہ اپنی آگ میں خود ہی جلتے جاتے ہیں۔ میرا بھائی ایک ہندوستان کی جو ہے ایک بہت ہی مشہور رائٹر ہیں، وہ لکھا کرتی تھی، وہ ایک کرشنا جو ہے ان سے وہ محبت کرتی تھی، عشق کرتی تھی میرا بھائی۔ ان کا ایک مقولہ جو ہے بہت مشہور ہے کہ ہاتھی گزر جاتے ہیں اور کتے بھونکتے رہتے ہیں۔ تو حسد کرنے کے بجائے ہمیں محنت کرنی چاہیے تاکہ ہم جو ہیں وہ حسد کرنے والے نہ ہوں، محنت کرنے والے نہ ہوں، اور ہم بھی کامیاب ہوں۔ لیکن ہمارے معاشرے میں ہم لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ جیسے سعادتین کو دکھایا گیا ہے کہ وہ محنت نہیں کر رہا، حسد کر رہا ہے ارطغرل سے سب سے، اور ارطغرل جو ہے وہ محنت کر رہا ہے، اپنے بیوی کو چھوڑ کے گیا، اپنے بچہ جو اس کا پیدا ہو رہا ہے اس کی بیوی کی جان خطرے میں ہے، وہ یہ ساری چیزیں نظر انداز کر کے وہ جاتا ہے اور جا کر اللہ تعالیٰ جو ہے اس کو کامیابی دیتا ہے۔ اور یقین کیجیے اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں لکھا ہوا ہے کہ خدا انہی کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد خود کرتے ہیں، اور انسان کو وہی ملتا ہے جس کے لیے وہ کوشش کرتا ہے۔ اگر انسان کوشش بھی نہ کرے اور کہے کہ سب کچھ مجھے مل جائے تو پھر وہ بیوقوفی کہلائے گا، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی بیوقوفیوں سے بچا کے رکھے۔ آگے اب ہم نے یہ دیکھا کہ نیا ویلن جو ہے وہ آ گیا ہے کارا جسار کے قلعے میں، اور اس سیزن کی کوئی بھی چیز اب جو ہے رکنے والی نہیں ہے، نہایت ہی شاندار ہونے والی ہے۔ اور جو چیز نہیں رکنی چاہیے وہ یہ ہے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا۔ جی، جو لوگ میرے چینل کو جنہوں نے سبسکرائب نہیں کیا اور جو پہلی دفعہ میرا ویڈیو دیکھ رہے ہیں، پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور یہ ویڈیو جو بیل آئیکن کا بٹن ہے اس کو بھی پریس کر دیجیے تاکہ جیسے ہی میں ویڈیوز پوسٹ کروں ان کو آپ کو جو ہے ان کا نوٹیفیکیشن جو ہے مل جائے۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا، اس سے پہلے میں دعا کرتا ہوں آپ سب کو کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کورونا سے محفوظ رکھے، اور یہ جو عید آ رہی ہے اس کے لیے پاکستان میں جو ہے وہ دیکھا گیا ہے کہ فوج کو بلا لیا گیا ہے اور سب چیز جو ہے بند کر دی گئی ہے، اور 8 تاریخ سے مکمل لاک ڈاؤن جو ہو جائے گا تاکہ لوگ عید کی خریداری بھی نہ کریں اور عید کے دنوں میں بھی گھروں میں رہیں۔ تو اپنا اچھا وقت اپنی فیملی کے ساتھ گزاریے، ان کے ساتھ خوش رہیے، جو بھی آپ کے نزدیک ہے اس کے ساتھ
اچھا وقت جو ہے گزارنے کی کوشش کیجیے اور اس مصیبت سے اپنے آپ کو بچائیے. اسی طرح انڈیا کے جتنے بھی دوست ہیں ان سب سے یہ گزارش ہے کہ اپنے آپ کو محفوظ رکھیے، کیونکہ انڈیا میں اس وقت بہت بری حالت جو ہے وہ ہو رہی ہے کورونا کی وجہ سے. تو اس کے ساتھ ہی میں پھر سے آپ سے کہوں گا کہ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں. سی یو ان مائی نیکسٹ ویڈیو. ٹل دین ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.